کیمپ آفس نیو مزنگ میں صوبائی وزیر میاں اسلم اقبال کی کھلی کچہری، حلقے کے عوام کے مسائل اور شکایات سنی، موقع پر ہی اکثر مسائل کے حل کے احکامات جاری کیے۔ صوبائی وزیر صنعت و تجارت کا کہنا تھا کہ کھلی کچہری کا مقصد عوام سے قریبی رابطہ رکھنا ہے، ایسا نظام لا رہے ہیں جس سے مسائل سرکاری دفاتر میں ہی حل ہوں، جو افسران عوام کے مسائل مقررہ مدت میں حل نہیں کریں گے ان کے خلاف کاروائی ہوگی۔ ہر محکمہ اپنی اپنی جگہ پر اپنے اپنے لوگوں کے حوالے سے کھلی کچہری کرے تاکہ لوگوں کے مسائل جو ہیں وہ جائز مسائل ان کے حل ہو۔ صوبائی وزیر کا مزید کہنا تھا کہ ہماری حکومت میں پاکستان میں خوشحالی اور ترقی کے نئے دور کا آغاز ہوگا۔ کیمرامین سلیم جانی کے ساتھ عاطف پرویز، لاہور نیوز۔